آج 22 रबीउल-अव्वल जुम्मा के दिन अल्लाह की लाडली सूरत पढ़कर अपनी जिंदगी में दौलत का तूफान ले आओ। यकीन नहीं आता तो बेशक आजमा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 22 रबीउल-अव्वल जुम्मा के दिन ये वजीफा पढ़ लो। लाखों नहीं करोड़ों मिलेंगे। जिस चीज की हाजत के लिए दुआ मांगोगे अल्लाह पाक अता फरमाएंगे। जिसके लिए इंसान ख्वाब देखता है, सोचता है कि काश कभी मेरे पास भी गाड़ी हो, मेरे पास भी बड़ा घर हो, मेरी हाजात भी पूरी हो जाएं, मैं भी अपने बच्चों के अखराजात और ख्वाहिशात को पूरा कर सकूं, मैं भी अच्छे और महंगे कपड़े पहन सकूं, तो आज मौका है। आज 22 रबीउल-अव्वल जुमा के दिन ये वजीफा पढ़ने की देर है। आपके तमाम ख्वाब, तमाम हाजात, तमाम ख्वाहिशात सिर्फ 1 मिनट के वजीफे से पूरी हो जाएंगी। आपके वो ख्वाब, आपकी वो दुआएं, आपकी वो हाजात जो कई सालों से पूरी होने का नाम नहीं ले रही, तो आज ये वजीफा पढ़ते दौरान ही आपको महसूस हो जाएगा कि रब करीम ने आपकी सुन ली है, आपकी हाजात पूरी हो गई हैं। ये कब होता है? जब रब की जात राजी हो जाती है। आज आपके लिए ऐसा मुजरब वजीफा लेकर आया हूँ। आज हर कोई मसरूफ है। इस मसरूफियत के दौर में आज वो आजमूदा और मुजरब वजीफा लेकर आया हूँ जिसे पढ़कर आपके बड़े से बड़े मसैल का खात्मा भी हो जाएगा, बड़ी से बड़ी हाजात भी पूरी हो जाएगी और रब्बे करीम से जिस हाजत के लिए नियत करके बैठोगे मुसल्ला छोड़ने से पहले वो हाजत पूरी हो जाएगी। आज हम बहुत से ऐसे लोगों को देखते हैं जिनके पास गाड़ियां हैं, बड़े बड़े बंगले हैं, बड़े बड़े कारोबार हैं और वो पैसे को पैसा समझते ही नहीं। अखराजात इतने कि हम सोच के हैरान रह जाती हैं कि इतना पैसा कहाँ से आ रहा है। ये रब की देन है। जब रब की जात उनको अता कर सकती है, उनको गाड़ियों, बंगलों, कारों का मालिक बना सकती है, तो फिर आपकी हाजत क्यों पूरी नहीं हो सकती? आप भी रब के बंदे हैं। आज मांग लो, आज रब से खजाने लूटने का, आज रब से मनपसंद फैसले करवाने का, मनपसंद हाजात पूरी करवाने का, अपनी हर बात रब करीम से मनवाने का एक ऐसा वजीफा आपके हवाले करूंगा। आज 22 रबीउल-अव्वल जुम्मा के दिन ये वजीफा पढ़ लो। आप रब करीम से मांग मांग कर थक जाओगे। रब के खजानों में कभी कमी नहीं आएगी। वो लोग जिनके कारोबार चलते बंद हो रहे हैं, आज लोग आते हैं और कहते हैं कि हमारा काम होते होते रह जाता है। हम रात को यकीन करके सोते हैं कि सुबह ये काम हो जाएगा, सुबह उस मकसद में कामयाबी मिल जाएगी। सुबह उठते ही कोई ना कोई ऐसा मामला बन जाता है कि काम हाथों से निकल जाता है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है, आपका हर काम हाथों से निकल जाता है, आपको कामयाबी पर यकीन होता है, फिर भी कोई ना कोई मसले मसैल से किसी न किसी रुकावट से आपका काम रह जाता है। इस तरह वो बेटियां जिनके रिश्ते नहीं हो रहे हैं या रिश्ते होते हैं टूट जाते हैं, बात बनते बनते रह जाती है, कोई रिश्तेदार, कोई दोस्त, अहबाब रुकावट बन जाता है, तो आपने बिल्कुल भी मायूस नहीं होना। आज 22 रबीउल-अव्वल जुम्मा के दिन ये वजीफा पढ़िए। मेरा रब हर तरह के रुकावटों, बंदिशों को जड़ से उखाड़ फेंकेगा और आप रब करीम से जो भी मांगेंगे मेरा रब जरूर अता फरमाएगा। और बेशक मेरा रब हर शय पर कादिर है। वो रब जब देने पर आता है तो छप्पड़ फाड़ के अता फरमाता है। हमें मांगने का तरीका नहीं आता। अल्लाह की जात जो हर वक्त अपनी रहमत की बारिश बरसाने को तैयार है। आज मौका है। आज भी ना मांगा तो कब मांगोगे? आज 22 रबीउल-अव्वल जुमा का दिन है। ये दिन साल में एक बार आता है और जो बंदा इस दिन को पा लेता है, उस दिन की कदर कर लेता है, वो कभी किसी का मोहताज नहीं रहता। पिछतावे से बेहतर है कि 1 मिनट का वजीफा पढ़ लिया जाए। अगर आप अपनी जिंदगी का 1 मिनट निकाल कर इस वजीफे को नहीं दे सकते, 1 मिनट रब्बे काबा का ये जिक्र नहीं कर सकते, रब का ये वजीफा नहीं पढ़ सकते, तो फिर आप कभी कामयाब हो ही नहीं सकते। आज का दिन बहुत खास दिन है। अगर कोई भिखारी फकीर जो समझता है वो कभी भी कामयाब हो नहीं सकता। एक ऐसा बंदा जो मायूस हो चुका है, जो थक हार चुका है, जो बड़े बड़े अमाल करके थक चुका है, फिर भी कोई फायदा ना हुआ। आज 22 रबीउल-अव्वल जुमा के दिन ये वजीफा पढ़े, गैब से हर हाजत पूरी हो जाएगी, हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस खास अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। ऐसे बहुत से वजह, बहुत से अमल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अमल क्या है? आज 22 रबीउल-अव्वल जुमा के दिन सुबह से लेकर शाम तक पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। किसी भी वक्त आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं।
آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار پڑھنا ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد پوری توجہ دھیان کے ساتھ آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ رب کریم سے گھر چاہتے ہیں گھر مانگ لیں، گاڑی چاہتے ہیں گاڑی مانگ لیں، دولت شہرت جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کا مقصد ہے، اپنی خواہش کی نیت لازمی کیجئے گا۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور فوری طور پر اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے، اور یوں محسوس کیجئے کہ دنیا جہاں سے آپ کا تعلق ختم، آپ رب کی بارگاہ میں موجود ہیں۔ آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں، اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ ہر کسی کو زبانی آتا ہے، وہ وظیفہ رب کعبہ کا اسم اعظم ہے، وہ وظیفہ کامیابی کا راز ہے، اور یہ اسم اعظم جس کے ہاتھ لگ جاتا ہے پھر اسے کسی اور وظیفے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ یہ اسم اعظم جس بندے کے ہاتھ لگ جاتا ہے اس کے بگڑے کام سنور جاتی ہیں، اس کی طرف آنے والی پریشانیاں مصیبتیں خود بخود غیب سے ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ آپ نے یا اللہ یا سلامو کو پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا اللہ یا سلامو ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا سلامو دو بار ہو گیا، یا اللہ یا سلامو تین بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ یا اللہ یا سلامو کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ یا اللہ یا سلام وہ اسم اعظم ہے جو سب سے طاقتور ہیں، جس کو پڑھتے ہی ہر حاجت غیب سے پوری ہو جاتی ہے۔ آپ نے 11 بار یا اللہ یا سلام پڑھتے دوران جلد بازی نہیں کرنی۔ چھوٹے وظیفے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ توجہ کے ساتھ دھیان کے ساتھ رب کریم سے مانگیں۔ یا اللہ یا سلام کو پڑھتے ہی دوسرے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ آج کا خالص الخاص وظیفہ ہے، جسے آپ نے صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ یہ قرآن سورت کا وظیفہ ہے۔ آج جب قرآن مجید کی باری آتی ہے اس کی ہر زیر زبر پیش شد مد پر نیکیاں 2 گنا ہو جاتی ہیں۔ آپ نے سورت اخلاص کو پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے گا سورت اخلاص کو ایک بار پڑھنے سے 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے اور 3 بار پڑھنے سے مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے صحابہ آپ صرف 3 بار سورت اخلاص کو پڑھیے، آپ کو مکمل قرآن مجید کا ثواب ملے گا۔ سورت اخلاص کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آپ نے سورت اخلاص کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ 3 بار پڑھنے سے ایک مکمل قرآن مجید پڑھنے کا ثواب ملتا ہے، اور ایک قرآن مجید کا ثواب کتنا زیادہ ہے اگر آپ جانتے ہیں تو آج 3 بار سورت اخلاص کو لازمی پڑھیے گا۔ قبولیت کی گھڑیاں ہیں، آج موقع ہے، ابھی بھی وقت ہے۔ رب کے سامنے ہاتھ پھیلا کر مانگ لو۔ پہلے نمبر پر آپ نے یا اللہ یا سلاموں کو پڑھا، دوسرے نمبر پر سورت اخلاص کو 3 بار پڑھنا ہے۔ قبولیت کا دن آپ کے ہاتھوں سے نکل گیا، کیونکہ یہ دن ایک بار نکل گیا تو پورا سال انتظار کرنا پڑے گا۔ سورت اخلاص کے بعد تیسرا اور آخری وظیفہ جو آج کا آخری عمل ہے، جس کے بغیر یہ وظیفہ نامکمل ہے، وہ عمل کیا ہے؟ وہ عمل رب کعبہ کی صرف ایک صفت ہے جو غیب سے مدد لے کر آتی ہے۔ یہ صفت ایسی صفت ہے جو مانگ کر گزارا کرتا ہے، جو بند گلی میں جا چکا ہے، جس کی مدد کوئی نہیں کرتا۔ وہ بندہ بھی اس صفت سے رب کو پکار لے تو غیبی مدد سے مال و مال ہو جاتا ہے۔ آپ نے یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، ایک ایک نقطہ ایک ایک بات بہت اچھے سے سمجھا رہا ہوں۔ آپ نے یا مسبب الاسباب کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا مسبب الاسباب 1 بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب 2 بار ہو گیا، یا مسبب الاسباب 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ یا مسبب الاسباب کو ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ یا مسبب الاسباب پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ آپ نے توجہ دھیان کے ساتھ آنکھوں کو بند کیے ہوئے جھولی پھیلا کر یقین کامل سے پڑھتے چلے جانا ہے۔ آپ دل ہی دل میں مانگتے چلے جائیں اور زبان پر وظیفہ پڑھتے رہیں۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو آخر میں پھر درود پاک پڑھیں جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ آپ فوری طور پر دونوں ہاتھ اٹھا کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ
کیجیے جن لوگوں کی دعائیں اور حاجات قبول نہیں ہوتی۔ بڑی وجہ یہ ہے کہ بعض اوقات انسان سے کوئی غلطی کوتاہی ایسی ہو جاتی ہے کہ وہ رب کی پکڑ میں آ جاتا ہے، اور جب کوئی رب کی پکڑ میں آ جاتا ہے پھر جو کچھ مرضی کر لے آپ کی دعائیں، آپ کے وظیفے فائدہ نہیں دیتے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کومنٹ میں ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔